کرانا. کیا ایسا ہے کہ شیعہ قرآن میں تحریف کے عقیدے پر تقیہ کرتے ہیں؟ ہم تو ظاہر پہ فتویٰ لگاتے ہیں, ظاہری طور پہ تو وہ قرآن کے جو اسی قرآن کو مانتے ہیں جو ہمارا ہے. میرا اس کے یوٹیوب پہ کے اوپر کلپ بھی ہے, کیا صرف شیعہ ہی کافر ہیں؟ تو اس میں آپ کو کئی اور چیزیں بھی پتہ چلیں گی. تقیہ کا فیصلہ آپ نہیں کر سکتے. میں نے تو کئی سنیوں کو بھی دیکھا ہے کہ وہ تقیہ کرتے ہیں. جنگ جمل صفین نیروان کے اوپر بخاری مسلم کی حدیثوں پہ صدیوں سے سنیوں کے بڑے بڑے بزرگوں اور علماء نے ابھی تک تقیہ کیا ہوا تھا. یہ پردہ ہی تو ڈالا ہوا تھا, اسی لیے تو مودودی صاحب کو گالیاں کھانی پڑی. کیوں کھانی پڑی؟ اگر یہ تقیہ اہل سنت نے پچھلے ہزار سال سے نہ کیا ہوتا تو مودودی صاحب کو ویلکم کہتے کہ جی آپ نے کون سی نئی بات کی ہے, یا ہمارے یہ بدتر حدیثوں کو ویلکم کہتے. تو تقیہ تو سب نے کیا ہوا ہے, لیکن ہم ظاہر پہ ہی حکم لگاتے ہیں کہ جی یہ مانتے ہی ہوں گے بخاری مسلم کو, کوئی چھاپ تو رہے تھے. اس طرح چونکہ شیعہ بھی یہی قرآن چھاپ رہے ہیں, یہی بانٹ رہے ہیں, تو آپ ظاہر کے اوپر فتویٰ لگائیں, باطن آپ کے اختیار میں نہیں ہے. کیوں؟ صحیح بخاری میں اسامہ ابن زید نے ایک دفعہ ایک جنگ کے دوران ایک بندے کے اوپر حاوی ہوئے تو اس نے کلمہ پڑھ لیا, پھر بھی اس کو قتل کر دیا. نبی علیہ السلام کے پاس مقدمہ آیا تو آپ نے فرمایا کہ تو نے کیوں قتل کیا جب وہ کلمہ پڑھ رہا تھا؟ کہا رسول اللہ وہ ڈر کی وجہ سے پڑھ رہا تھا. آپ فرمایا تو نے اس کا دل چیر کے دیکھ لیا تھا. صحیح بخاری میں حضرت خالد بن ولید کے بارے میں بھی یہی واقعہ آتا ہے. نبی علیہ السلام نے 7 دفعہ فرمایا اللہ میں خالد کے عمل سے بری ہوں, جو کچھ اس نے کیا میرا کوئی تعلق نہیں ہے. حضرت خالد کہتے ہیں مجھے اس دن خواہش ہوئی کاش آج سے پہلے میں کافر ہوتا اور آج کلمہ پڑھ کے مسلمان ہوتا, میرا یہ گناہ تو دھل جاتا جو میں نے ناحق کسی کو قتل کر دیا. تو حالانکہ یہ لاجیکلی بالکل صحیح ہے کہ ایک بندہ مرنے کے قریب ہے اور وہ کلمہ پڑھ دے, لیکن نبی علیہ السلام فرما رہے ہیں آپ نے تب بھی اس کے کلمے کا احترام کرنا ہے کہ وہ تقیہ نہیں کر رہا. تقیہ عربی میں کہتے ہیں ڈر کی وجہ سے, یہ تقا تقوا یہ لفظ استعمال ہوتا ہے نا. قرآن میں آیا ہے کہ موت کے ڈر کی وجہ سے تقیہ تم کر سکتے ہو. سورہ آل عمران کے اندر, سورۃ النحل کے اندر تقیہ پہ میرا مسئلہ نمبر 123 ریکارڈڈ ہے. تقیہ کوئی شیعہ کا مسئلہ نہیں ہے, یہ قرآن و حدیث کا مسئلہ ہے. تقیہ کیا جا سکتا ہے جب زندگی موت کی کشمکش ہو, اس میں کسی فرقے کا اختلاف نہیں ہے, ٹھیک ہے جی. لیکن ہم جب کوئی ظاہر پہ کوئی کہے گا اس کے کلمے کا احترام کریں. نبی علیہ السلام نے کئی منافقین کے کلمے کا احترام کیا ہے جن کی حرکتوں سے پتہ چلتا تھا یہ اندر سے کافر ہیں, لیکن نبی علیہ السلام نے ان کے جنازے پڑھائے ہیں. بخاری مسلم میں آتا ہے عبداللہ ابن ابی کا جنازہ پڑھایا ہے, حضرت عمر سامنے کھڑے ہو گئے, یا رسول اللہ آپ کو جنازہ نہیں پڑھنے دوں گا. بعد میں حضرت عمر کہتے تھے میں نے یہ کیوں اتنی جرأت کی, مجھے نہیں کرنا چاہیے تھا ایسے. نبی علیہ السلام فرمایا جب تک اللہ تعالیٰ مجھے منع نہیں کرے گا میں ضرور پڑھوں گا. اور اللہ تعالیٰ بھی دیکھ رہا تھا, جنازہ پڑھایا, اپنا کرتا اس کو پہنایا, مسلم شریف میں ہے, لعاب دان اس کے منہ میں ڈالا. آپ کے اخلاق کی وجہ سے کتنے منافقین اسلام کی طرف لوٹ آئے. اللہ نے بھی اس وقت وہی نازل نہیں کی جب سب کچھ کر چکے پھر کہا کہ آمدہ نہیں کرنا, حالانکہ پہلے بھی منع ہو سکتا تھا. تو اس کا مطلب ہے اللہ کی مرضی بھی اس میں شامل تھی کہ خوش اخلاقی آپ علیہ السلام کی امت تک ٹرانسفر بھی ہو.